بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اقرأ بسم ربك الذي خلق. پڑھو اے نبی اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق. جمے ہوئے خون کے ایک لوتھڑے سے انسان کی تخلیق کی. اقرأ وربک الاکرم. پڑھو اور تمہارا رب بڑا کریم ہے. الذی علم بالقلم. جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا. علم الانسان ما لم يعلم. انسان کو وہ علم دیا جسے وہ نہ جانتا تھا. كلا ان الانسان ليطغى. ہرگز نہیں انسان سرکشی کرتا ہے. ارآہ استغنا. اس بنا پر کہ وہ اپنے آپ کو بے نیاز دیکھتا ہے. ان الى ربك الرجعا. حالانکہ پلٹنا یقیناً تیرے رب ہی کی طرف ہے. ارأیت الذی ینہا عبداً اذا صلا. تم نے دیکھا اس شخص کو جو ایک بندے کو منع کرتا ہے جبکہ وہ نماز پڑھتا ہو. ارأیت ان کان علی الہدا. تمہارا کیا خیال ہے اگر وہ بندہ راہ راست پر ہو. او امر بالتقوا. یا پرہیزگاری کی تلقین کرتا ہو. ارأیت ان کذب وتولا. تمہارا کیا خیال ہے اگر یہ منع کرنے والا شخص حق کو جھٹلاتا اور منہ موڑتا ہو. الم یعلم بان اللہ یرا. کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے. کلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ہرگز نہیں اگر وہ باز نہ آیا تو ہم اس کی پیشانی کے بال پکڑ کر اسے کھینچیں گے. ناصية كاذبة خاطئة. اس پیشانی کو جو جھوٹی اور سخت خطا کار ہے. فلیدع نادیہ. وہ بلا لے اپنے حامیوں کی ٹولی کو. سندع الزبانیہ. ہم بھی عذاب کے فرشتوں کو بلا لیں گے. کلا لا تطعه واسجد واقترب. ہرگز نہیں اس کی بات نہ مانو اور سجدہ کرو اور اپنے رب کا قرب حاصل کرو.